محفل کون سجی ہے سبحان اللہ بولے سبحان اللہ فردوس بری جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ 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 میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی وہ میرا نبی احمد ہے محمد ہے وہ ختم رسول ہے احمد ہے محمد ہے وہ ختم رسول ہے مقدوم مربی ہے وہ ولی کل ہے وہ جن پہ نظر لگی ہے وہ میرا